बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। देखें, सबसे पहले तो इसका बुनियादी नुक्ते को थोड़ा सा डिस्कस करना चाहूँगा, क्योंकि पिछले साल की आपकी इंट्रो करवाते वक्त मुझे एक बात याद आ गई, शायद लोगों को याद हो। एस्ट्रोलॉजिकली हमने एक पानी पे वीडियो की थी और आपके पास मौजूद होगी। उसमें हमने जिक्र किया था कि पाकिस्तान सबसे ज़्यादा, पाकिस्तान इंडिया ये दो, तो हम क्योंकि जानते हैं हमारी बुदोबाश है या हमारी सराउंडिंग्स हैं, ख़बरों का तबादला भी और चैनल्स की वो देखने की हद तक, या हम ज़बान होने के नाते तो हमें ज़्यादा मालूमात है कल्चर की, एक दूसरे की। और बाकी डेफिनेटली ज़बान के बैरियर्स हैं, हम नहीं जानते बाकी दुनिया का। लेकिन हम इतना जानते हैं कि यूके में इसकी पब्लिकली थेम्स वाटर जो है स्कीम चलाता है, उस पर हमने ज़िक्र किया था कि पानी पे वो इश्तिहार बनाते हैं कि सेव वाटर सेव वाटर। अच्छा, इस्लाम बुनियादी तौर पे आपको पानी ज़ाया करने से मना करता है। इस्लाम बिल्कुल प्रमोट नहीं करता पानी के ज़िया को। इस्लामिकली पानी को ज़िंदगी का ज़ामिन माना जाता है। पुरानी आबादकारियों का उसमें हमने ज़िक्र किया था कि ये पानी पे ही बस्ती थी, जहाँ पानी मिलता था वहाँ कबीले आके आबाद होते थे। तो पानी ज़िंदगी है इस ज़मीन पे कुदरत की। लेकिन आपको पता है कि ये 70% दुनिया जो है वो वाटर है, मतलब इस ज़मीन पे पानी का हिस्सा खुश्की कम है। और पानी से नहीं खेलना चाहिए। पानी की जो ये आप लोगों के लिए मुझे अब क्योंकि वो सारी बातें याद आने लग गई हैं कि हमने कहा था ये सड़कें धोना, गाड़ियाँ धोना और ये घरों को धोना, और पानी की टूटियाँ चल रही होती हैं सप्लाई की पार्कों में, या आपके ये जो घर के बाहर कई लोग टूटियाँ ही नहीं बंद करते कि वाटर सप्लाई जब आएगी चल पड़ेगी। तो बहुत मिसट्रीट किया है ह्यूमैनिटेरियनली, हमने पानी को बड़ा मिसट्रीट किया है और उसकी कदर नहीं की। इवन हम तो धोने नहाने से लेके वज़ू भी इतना पानी यूज़ होता है कि हर चीज़ मतलब उछाल दो, इर्द गिर्द को भिगो दो। तो इसको थोड़ा सा अब शायद ये वक्त है, क्योंकि ये 2.5 साल क्योंकि ये टॉपिक रहेगा, इसलिए मैं थोड़ी सी फिर दोबारा इसकी फाउंडेशन आपको दे रहा हूँ कि एक तो वैसे भी रिस्क में कमी का बायस बनता है, ख़ुसूसन उन लोगों का जिनका फूड का काम हो, जिनका फूड से ताल्लुक़ हो या जिनका डेली कैश का काम हो। अगर उनके घरों में पानी मिसयूज़ होगा तो डेफिनेटली वो अपनी जो कैश सेल्स हैं या उनको गिरा बैठते हैं और फिर समझ नहीं आती कि जी हमारी गलती क्या है। तो मैंने बड़ा दफ़ा इस पे काम किया और आपके मुझे लगता है कि पीछे चैनल पे पिछले साल में ये वीडियो पड़ी होगी, जस्ट ऑन द वाटर। अब आ जाएं कि ये जो सूरत हाल बन रही है, इसका जो एंडिंग पॉइंट जो इस मोमेंटम का है, वैसे तो जैसे अर्ज़ कर चुका हूँ कि अगले 2.5 साल जो मार्च से शुरू होते हैं वो आपको पूरी दुनिया को पानी ही के मसाइल का सामना रहेगा। हवा, पानी, जंगें भी उसी में, सुनामी आएंगे, उछाल होगा, एटम बम भी उसी में चलेंगे, मैरीन्स ज़्यादा एक्टिवेट नज़र आएंगी, जंगें समंदरी होंगी, ये सब होगा। लेकिन इसके साथ साथ अगर इस फेज़ की बात करें, सर्टेनली जो अभी इस टाइम जो हमें दरपेश है, मेरी जो इंट्यूशन या रीडिंग जो कह रही है वो ये कह रही है कि कहीं इसका सितंबर तो इसका हाई टाइम रहेगा, अक्टूबर के मिड से कहीं जाके अक्टूबर का जो पहले 2 हफ्ते होंगे उसमें थोड़ी सी आप लोगों को रिलीफ मिल जाएगा। लेकिन मसला ये होगा कि क्योंकि जहाँ से गुज़र गया वहाँ भी ज़िंदगी बहाल होते होते टाइम लग जाएगा। तो जिस वजह से हम कहते थे कि नवंबर तक का मतलब ये था कि ये जो सीक्वेंस है, जो सीक्वेंशियल इसकी जो क्राइसिस होगा वो आपको नवंबर तक फेस करना होगा। यानी कि वो इतना बड़ा होगा कि आपको महीनों लग जाएंगे संभलने में। तो उसका जो एंडिंग पॉइंट जो नज़र आता है वो कहीं अक्टूबर का मिड है, वहाँ से आप लोग थोड़ा सा बेटर होना शुरू होंगे और नवंबर तक आप काफ़ी उसमें कमी महसूस करेंगे। लेकिन अगर कहें कि सर्टेनली इसको बिल्कुल आगे कुछ नहीं होगा, बस ये नवंबर तक की था, तो ये मेरा ख्याल है इल्मी ख़यानत होगी। मैं ऐसा कोई आपको ख्वाब नहीं दिखाना चाहता, बल्कि इसमें अर्ज़ ये है कि दरियाओं से हमेशा आप दूर रहें। आप इस मतलब उससे निकल भी गए, जो कि इस दफ़ा चांसेस नहीं है, तो डेफिनेटली आप दरियाओं के आसपास अब अगले 2.5 साल बिल्कुल भी कोई अपनी बुदोबाश का इंतज़ाम मत करें। घरों का इंतज़ाम, इतना दरिया बांध पड़ा है, भरा पड़ा है। अब हुकूमत को भी शायद गौर करना होगा कि इतना थर पड़ा है खाली, इतना सहरा पड़ा है। ये सऊदी और दुबई वगैरह ये सारे डेजर्ट में ही बने मुल्क हैं, कौन सी मतलब उधर वो थी, उन्होंने उसको ग्रीन भी कर लिया, सब किया।
تو تھوڑا سا نیشنلی شاید اب یہ وقت آ جائے گا جب ہمیں صحراؤں کو آباد کرنا ہوگا. ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ بلوچستان کو بھی آباد کاری دی جائے. بلوچستان کا اتنا رقبہ کا بڑا صوبہ ویران پڑا ہے, اس کو آباد کیا جائے. حکومتی سطح پہ ایسی اسکیمز, ایسی رہائش گاہیں, اس طرح کی ٹاؤنز, یہ اب حکومت کو اس لیول پہ کرنا ہوگا. مجبوری بن جائے گی اگلے آنے والے. ابھی آپ کو پتہ چل جائے گا نومبر تک. جو یہ میں جملے کہہ رہا ہوں یہ مستقبل سے تعلق رکھتے ہیں. صحرا خالی پڑے ہیں آپ کے, ان کو جا کے محنت کریں. آپ لوگ تو بہت زیادہ کنجسٹڈ کر رہے ہیں, اور یہ بڑی روایت میں ہے کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ کم آبادی کم بیماریوں کو جنم دے گی, کم کرائسس کو جنم دے گی. تو یہ بہت بڑی گنجان آبادیوں کو اسلام پروموٹ نہیں کرتا, لائک کراچی, لائک لاہور, اور اینی بگ سٹی جو بھی آپ کے ممبئی, دلی یا اس طرح کے بڑے بڑے جو آبادی کے لحاظ سے بگ کیپٹلز ہیں, سب ادھر ہی فلیٹوں میں ادھر ہی گھسے چلے جا رہے ہیں. جبکہ زمین کا اتنا بیابان رقبہ پڑا ہے. اب پھیل جو اللہ کی زمین ہے اور اس میں اپنا انتظام, کیا کمی ہے؟ مطلب اب آپ کے پاس سولرز ہیں, آپ ڈیم چھوٹے چھوٹے کریٹ کر سکتے ہیں, ٹیکنالوجی ہے. تو اب مجھے لگتا ہے کہ شاید ویسے نہیں ماننا تھا, قدرت نے اب بنا کے چھوڑنا ہے کہ آپ لوگ اپنے صحرا اور بیابان آباد کریں. سر لاہور, بہت سارے لوگ کل بھی پوچھ رہے تھے, تو کیا لاہور جیسے شہر کو بھی خطرہ ہے؟ یعنی اس کے قریبی ارد گرد کے علاقے جو ہیں وہاں بھی پانی آبادی کے اندر آ سکتا ہے؟ دیکھیں یہ تو اب آپ اگر اپنی ہائٹ سے شروع کریں اور نیچے پورا سندھ تک جائیں تو شاید ہی کوئی ایریا جو دور دراز کا کسی ایسے محلے وقوع پہ ہوگا. شاید یہ آپ کو, جس طرح آپ نے وہ سوسائٹی کی بات کی, اور خان صاحب کی اچھی بات میں کہوں گا, کریڈٹ ہے ان کا کہ انہوں نے اپنی ایک سو کالڈ ATM مشین اگنور کر دی اور اصولی موقف لیا لوگوں کی زندگیوں کا, اور اس کا جو اب سب اس کو انہوں نے کل بھی جب ان کی فیملی کے لوگ ملنے گئے اڈیالہ جیل میں, تو انہوں نے بلین ٹری سونامی جو پروجیکٹ ہے اس کا پوچھا اور کہا کہ اس کے اوپر کیا ہو رہا ہے, مجھے اپڈیٹ کیا جائے. تو KPK کے اندر ٹمبر مافیا نے بھی بہت درخت اکھاڑا, تو وہاں بھی جو حالات بنے, بڑے بڑے پتھر جو ہیں وہ گھروں میں لوگوں کے آ گئے, 8-8 10-10 فٹ تک مٹی آ گئی, لوگ اس کے نیچے دبے ہوئے ہیں, ابھی تک لاشیں نکالی نہیں جا سکی, کرشنگ پہاڑوں کی. تو یہ سارے چیلنجز, مطلب یہ ویسے اب آپ خود دیکھیں نا کہ یہ قوم کو کیسے سمجھایا جا سکتا ہے. پڑھی لکھی باتیں ان کو سمجھ نہیں آتی. درختوں کا لگانا, اور جب کوئی کہے کہ درخت لگانا زندگی ہے, یہ ضروری ہے, اس صدقہ جاری ہے, کوئی نہیں مانتا اس کو. اچھا اسی طریقے سے لکڑی کی چوری, تو وہ چوری سمجھی نہیں جاتی. وہ کہتے ہیں یہ حکومت کی نہیں ہے, یہ تو ہم قدرت اللہ کی زمین ہے, اور جیسے اللہ کا درخت ہے تو اللہ کا درخت کاٹ رہے ہیں. تو یہ تو آپ کا ٹمبر مافیا, کیا کہیں کہ اگر یہ کشمیر سے شروع کریں اس کو اور پورا KPK اس سے گزار بھی دیں, تو پنجاب میں آپ نیچے چلے جائیں, ملتان سے آگے سندھ تک چلے جائیں, کون سا درخت بچا ہے؟ اور کون سی نہر کے کنارے کے انہوں نے نہر کے درخت نہیں بیچے یا اس طریقے کی وہ نہیں ہوئی. تو اب یہ سب ہمیں بحثیت قوم, اس وقت تو ہم اطلاع نہیں دیتے نا, چوری کرتے وقت نظر پڑ بھی جائے کسی درخت چور پہ تو ہم اس کا انڈیویجول میٹر سمجھتے ہیں, اپنی اجتماعی جو اس کو حیثیت نہیں دیتے اس عمل کو کہ اس کا نقصان ہم سب کو, یہ ہم سب کا درخت تھا. تو اب شاید یہ لرننگ فیز بھی اس قوم میں, انڈیا پاکستان میں دونوں کی بات کر رہا ہوں, سب کو ہی یہ ریلائز ہوگا کہ درخت کیوں ضروری تھے. اور جب کوئی بڑے لیڈر آپ کو لیڈ کرتے ہوئے ان باتوں کو کر رہے ہوتے ہیں, وہ مذاق نہیں ہوتا. جیسے انہوں نے درختوں کی شروع کی تھی مہم عمران خان صاحب نے, اسی طریقے سے اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ وقت ابھی بھی آپ کو مجبور کرے گا. تو اب ڈھیٹ مت بنے, درختوں کی اہمیت کو سمجھیں. 24 کروڑ عوام ہے پر ہیڈ, اگر اس کے آدھے بھی لوگ ایک ایک درخت لگانے کی طرف جائیں, اپنے پورے اس میں بھریں. دوسرا جو سب سے بڑی بات ہے کہ پانی کا ضیاع اور قدرت کو چیلنج مت کریں. تیسرا یہ ہے کہ گورنمنٹ نے, جیسے اب ہم کیا کہیں کہ گورنمنٹ نے, جیسے آپ نے بتایا کہ PTI کے دور میں وہ نہیں منظور ہوئی اور نون لیگ کے دور میں ہو گئی. ٹیکنیکلی ہارڈ اسٹیٹ کو اب ہارڈ جو ہے وہ اس سائڈ پہ بھی ہارڈ ہونا پڑے گا کہ دریاؤں کے قریب آباد کاری, آبادی وہ الاؤ نہ کی جائے. آگے آنے والے ٹائمز میں کچھ ایسے ایریا ڈیڈیکیٹ, دریاؤں کے اندر ایٹ لیسٹ نہ کریں. مطلب یہ تو آپ دیکھیں کہ بند کے اس سائڈ پہ تو کچھ ہونا ہی نہیں چاہیے, اور زیادہ تر آپ کی آبادیاں جو ہیں وہ اس فکر سے آزاد ہیں, بند کے ادھر ہیں یا ادھر ہیں, وہ میٹر ہی نہیں کرتا. تو اس دفعہ تو اب ڈیفینیٹلی یہ تو قدرت کی طرف سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک
बड़ा इम्तिहान है। बड़ा इम्तिहान क्या है, अब तो सज़ा के तौर पे आ रहा है ये कि समझाने आ रहा है कि अब समझ जाओ, क्योंकि बंद भी टूट जाएंगे। और जैसे आप देख रहे हैं डेली बिल्कुल। खबरें अभी सिंध और पूरी, तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये कौम के लिए टाइम है जिसमें इनको अब अपने दोबारा से इस लर्निंग को मैच्योर करना है कि हमें दरियाओं के करीब आबादकारी को डिस्करेज करना है, ऐसे टाउन्स, और दूसरा सहराई ऐसे इलाकों को हमें भी दुबई की तरह आबाद करना है, या दूसरे जैसे उन्होंने कतर को किया है, या हमारे सामने हमारी मिडल ईस्ट के कई होश मुल्कों के की मिसालें हैं कि अब भी वक्त है कि होश के नाखुन लें, इस तरह की सोसाइटीज़ को आबाद कर। प्लीज़, अभी हमारा पाकिस्तान का बिजनेसमैन भी शायद उतना ग्रोन नहीं है, उसको पता ही नहीं है कि इस्लाम बेसिकली जब कोई काम करने लगो तो इस्लाम के अहकामात के मुताबिक तुम पे ज़रूरी है कि अपनी फोरसाइट को बढ़ाओ। अगर किसी इंसान के लिए कोई जगह बनाने लगे हो, कोई कारोबार या काम करने लगे हो, तो तुम्हें वो सारे काम अल्लाह के हुक्मों के ऐन मुताबिक करने हैं। तो उसमें छोटे छोटे होने चाहिए, वो एरियाज़ को उठाओ जिनको डेवलप करने का कोई फ़ायदा हो, जो ऑलरेडी गुंजान है। इन्होंने तो हरे ज़मीनें काट काट के, मतलब टेक्निकली होना ये चाहिए था कि हमारे सारे शहर आबाद होते बियाबानों में, नया टाउन कटता बियाबान में, नया टाउन डेजर्ट में होता, और हरी ज़मीन को हाथ लगाना भी, एक ग्रीन लैंड को हाथ लगाना भी जुर्म हो। देखिए, डेफिनेटली एस्ट्रोलॉजिकल रीडिंग होती इसलिए है कि आप उससे कोई खैर हासिल करें, वक्त से पहले कोई तैयारी कर लें, और इसका काम ही बेसिकली इंसानियत की खिदमत है इन अ टर्म ऑफ फोरकास्टिंग। और मैं समझता हूँ कि ये आपके जितने भी मवासलाती सिस्टम है, एस्ट्रोलॉजी उससे कहीं ज़्यादा बर वक्त और पहले इन्फॉर्म करती है या मुतला करता है ये इल्म आपको, जिसका मुज़ाहरा आपने देखा कि हमने जब जुलाई के स्टार्ट में बारिशें हो रही थी, और उस वक्त NDMA वगैरह 10-10 दिन के आपको वो बता रहे थे, तो हमने उसी वक्त अर्ज़ कर दी थी कि ये नवंबर तक का मामला है और इसके कंसिक्वेंसेस आपको नवंबर तक भुगतने होंगे। डेफिनेटली कुछ चीज़ें, हम भी इंसान हैं, हमारे भी ज़हन उस की स्वेरिटी तक नहीं जा सकते होते। हम सिर्फ एक फोरकास्ट देते वक्त जैसे कहते हैं कोशिश करते हैं कि नपी तुली गुफ्तगू करें, लेकिन बाज़ औक़ात हमें भी अंदाज़ा नहीं होता कि ये इस हद तक चला जाएगा। डेफिनेटली एक हमारा अपना भी हम भी उसी माशरे का पार्ट हैं, तो हमारे लिए बड़ा मुश्किल होता है किसी ऐसी बात को करना जो हमारे लिए भी मौजू ना हो। तो ये बड़ी, आपको याद होगा हमने ये जब जंग के दिन थे उन दिनों में भी लोगों को दरियाओं से दूर होने का कह दिया था, और उस वक्त ही बता दिया था कि आगे मुस्तकबिल में आने वाले टाइम में ये सब इस तरीके से बनेगा। अब प्रॉब्लम हमारे लिसनर की भी होती है, क्योंकि वो डेफिनेटली उस वक्त जब ये हम प्रेडिक्ट कर रहे होते हैं तो वो हवा में तीर होता है, वो ज़मीनी हक़ाइक़ मैच नहीं कर रहे होते, ख़बरें आपकी मीडिया की मैच नहीं कर रही होती। अब जब NDMA अनाउंस करता है खुराक इकट्ठी कर लो, हम कहते हैं तो शुगल में जाता है। NDMA ने, अब आपको याद होगा, पिछले दिन अनाउंस किया कि अपनी खुराक के ज़ख़ीरे करें, अपनी मैनेज करें, क्योंकि रास्ते अब जिन जिन इलाकों के तातुल का शिकार हुए उधर सबसे बड़ा मसला ही सप्लाई का है। फूड सप्लाई सबसे बड़ा इशू है। पहाड़ी इलाके हों आपके अपर साइड के, जिधर अब तकरीबन मेरा ख्याल है बहुत कम ही राब्ता रह गया ज़मीनी, काफ़ी पुल जो है वो तबाह व बर्बाद हो गए। और फिर हमने जैसे कहा था एग्जैक्टली ये अब तो सूरत हाल वहीं पहुँच गई कि बंद टूट जाएंगे इस दफ़ा, जो सबसे बड़ी बात थी, जो बहुत मुश्किल थी लेकिन डेफिनेटली करनी थी ताकि आपको उसकी संगीनी का आइडिया हो। तो पंजाब के कहा था कि काफ़ी बंद टूट जाएंगे, लेकिन सिंध तो सारे बंद ही उसके, तो मैं समझता हूँ कि ख़तरे में। और अब भी इस वीडियो का मकसद भी अगर इसको प्रोडक्टिव बनाएं तो कम अज़ कम उन लोगों को जिनको ये रियलाइज़ हो गया है कि उन्होंने जुलाई की वीडियो देखी हुई है, या जून के अंदर भी हमने बताया, मार्च से भी बल्कि हमने इसको जब नया वैदिक ईयर शुरू हुआ था तब भी बताया था, जब सितारों की एक परेड बनी और निकली। अब असल जो सूरत हाल है वो ये है कि होश उड़ जाएंगे। सैलाब सिंध का बहुत क्रिटिकल है। सिंध का इसलिए नाम लेते हैं क्योंकि सारा पानी घूम फिर के पंजाब का हो, इंडिया का हो, कश्मीर का हो, सारे का एंड पॉइंट वो है, तो संभाला ही नहीं जा सकेगा इस दफ़ा सिंध जो है। और इसीलिए हम इस पे बार बार, मेरा ख्याल है आपकी उस पर भी ये कुछ दिन पहले की बात थी जब हमने कहा सिंध मुकम्मल डूबने का ख़तरा होगा। तो इसलिए कोशिश करें कि जितना अपने रिलेटिव्स को, अजीज़ व अकारब को, और उनको मोटिवेट कर सकें, अपने दिल खोलें, घर के दरवाज़े खोलें। इसी तरीके से मेरी जो वैसे इस टाइम जो कोई ऑफिशियल सुन रहे होते हैं सब,
تو ایک جو اچھا پروڈکٹیو آئیڈیا وہ یہ ہے کہ آپ یونیورسٹی کا جتنا بھی فائنل ایئر کا اسٹوڈنٹس ہیں ان کو انوالو کریں، این ڈی ایم اے میں کوئی ایسا سیگمنٹ بنا لیں جہاں سارے والنٹیئرز کو کریں. اور جیسے پوری دنیا میں ہوتا ہے والنٹیئرز کے لیے وہ کہتے ہیں کہ جاب پریورٹی ملتی ہے، اگر ان کی سی وی میں کوئی والنٹیئر ورک ہو تو اس کو پریورٹی ملتی ہے باقی کینڈیڈیٹس میں. تو سی ایس ایس اور یہ پی سی ایس اور اس طرح کے ایگزامز میں بھی ایون آپ لوگ اس کو انٹروڈیوس کروا سکتے ہیں، متعارف کرا سکتے ہیں، کیونکہ محکمانہ جو اسٹرینتھ ہے یہ اب میں بڑا غور سے نپات اللہ کہہ رہا ہوں، اس کو سمجھ لیں. آپ کی محکمانہ سارے محکمے مل کے بھی اس کو کور نہیں کر پائیں گے. اس کی جو ایڈنگ یا اس کی جو بھی ریلیف کیمپس یا وہ ناکافی ثابت ہوں گے، تو آپ کو لامحالہ اس میں پبلک کو ان لارجر پیمانے میں انوالو ہونا پڑ سکتا ہے. اس کے زیادہ چانس ہیں. تو بیٹر ہے کہ کوئی ٹائملی ایک ایسا صوبائی سطح پہ جتنی بھی یونیورسٹیز ہیں، جتنی بھی وہ ہیں، اسٹوڈنٹس کو موٹیویٹ کریں اور ایک ایسا نیٹ ورک کریٹ کر دیں جس کے تحت ہر کوئی والنٹیئر ورک کے لیے ادھر اویلیبل ہو. اور اسی طریقے سے جو آپ کے باقی قوم ہے، وہ پاکستانی قوم دینے میں سب سے زیادہ ہے دنیا میں. ڈیفینیٹلی اس کی فکر نہیں ہے ہمیں کہ باہر سے بھی لوگ امداد کریں گے، ہم بھی کالز دیں گے. اگر ابھی بھی آپ لوگ بھی کہیں ایسی کسی خطے میں جس کا نیوز پہ نہیں بتایا جا رہا یا ادھر راستے بند ہیں اور وہ آواز چاہتے ہیں، تو وہ آپ ضرور میسیج میں لکھیں، ہم اس کو اٹھائیں گے. کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ اگلے جو 2 ہفتے ہوں گے، بلکہ ستمبر پورا ہی شاید، تو پھر ہمیں یہی کام کرنا پڑے صرف اسی کی آفات. اور ڈیفینیٹلی ستمبر میں باقی بھی خطرات ڈیفینیٹلی ابھی بھی ہمارے سروں پہ منڈلا رہے ہیں، لیکن قدرتی آفات اور اس کا تو جیسے کہا تھا، اب تو ہمیں بھی وہ جیسے کہتے ہیں ہم بھی وہ جو پریڈکٹ کیا تھا آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، اور اس کو اب ہمیں مزید اس کی سنگینی کا اندازہ ہو رہا ہے کہ جس طریقے سے بتا رہے تھے اس سے بھی بات کہیں اور آگے جا سکتی ہے. سامع صاحب، بہتے پانی کو کہتے ہیں کہ روکنا نہیں چاہیے جو آگے کسی کی ضرورت ہو. تو بھارت جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ پانی نہ صرف روکا، پھر بڑی بڑی بڑکیں بھی لگائیں. اب وہاں پہ تو ابھی تو چلو ہمارے ہاں تو صورتحال آنے والے دنوں میں بلڈ ہونی ہے، وہاں پہ تو اس ٹائم قیامت آئی ہوئی ہے، بہت ہی مشکل صورتحال ہیں. تو اب مطلب کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا کہ کدھر گئے تمہارے یہ دعوے کہ تم پانی روک لو گے پاکستان کا. یہ مودی کی ایک بہت بڑی مسٹیک تھی، بہت ہی سیاسی طور پہ وہ غلط کھیل گیا. پولیٹیکلی اور بھی دنیا میں 100 طریقے ہیں اپنے دشمنوں کو چیلنج کرنے کے یا اکھاڑنے پکھاڑنے کے یا کچھ بھی. پانی قدرت کا تحفہ ہے، زمین پہ انسانی زندگی کا ضامن ہے. پانی کا چھیڑنا یا پانی کو ہاتھ لگانا یا پانی میں انگلی ڈالنے کا مطلب یہ تھا کہ وہ قدرت کو چیلنج کر رہا تھا. اور ڈیفینیٹلی قدرت پھر اپنا آپ دکھاتی ہے اور انسان کو اپنی اوقات بتاتی ہے. یہ شاید ہم نے ان دنوں میں بھی عرض کی تھی کہ پانی سے مت کھیلو، پانی کی بات مت کرو، اور یہ اس طرح سے ہو جائے گا کہ پھر سنبھالا نہیں جائے گا. اور ٹیکنیکلی یہ قدرتی آفات جو پانی سے ریلیٹڈ ہے، آپ اگر مارچ کی ویڈیوز اٹھائیں جس میں ہم لوگ مارچ میں پڑھی ہوں گی اس پہ اینول ویڈیوز، اس میں یاد کریں کہ ہم نے یہ بالکل کلیئرلی بتا دیا تھا کہ اگلے آنے والا جو ٹائم ہے وہ پانی کا اچھال کا ٹائم ہے، پانی ہوا. اچھا، اس میں ایک بریک آئی تھی 13 جولائی سے، وہ بریک دوبارہ ختم ہوئی جس کا ہم نے ذکر کر دیا کہ جی اب 13 جولائی سے نومبر تک کا یہ ٹائم بنتا ہے. اس میں آپ لوگوں کو سویر صورتحال دیکھنے کو ملے گی. وہ پانی کی جنگیں ہوں، وہ پانی میں بامبز چلیں، پوری دنیا میں پانی چڑھ جائے، یہ ساری صورتحال رہے گی. اب بھی یہ عرض کر دوں کہ صرف نومبر تک تو یہ جو فیز ہے یہ ختم ہوگا. لوگ وہ بوٹس لے کے پھر رہے ہیں اور اس طرح کی ویڈیوز آ رہی ہیں. اور نیو یارک، نیو جرسی کا کیا ہے، وہ تو جی بڑے ڈیولپ لوگ ہیں. تو بیسیکلی اگر آج بھی ہم آپ لوگوں نے اصل وجہ کو نہ پکڑا تو پھر میرا خیال ہے بہت دیر ہو جائے گی، کیونکہ یہ ہماری سرکشی کا نتیجہ ہے. یہ وہ عذاب ہے جو قوموں پہ آیا کرتے ہیں جب وہ بالکل انسانیت کو بھلا دیں اور ہیومنلی جو آپس کا اتحاد پیار اس کو وائلیٹ کر دیں. اور یاد کریں جب غزہ کا معاملہ ہو رہا تھا تو اس وقت بھی آپ کو کہا تھا یہ غزہ کا، آپ کو لگتا ہے کہ یہ غزہ کی کہانی ہے، بیسیکلی یہ آپ کی طرف بڑھ رہی ہے. اور آپ لوگوں کو یہ ریلائز ہو جائے گا بہت جلد کہ یہ آپ نے جو ڈسکنیکٹ اختیار کیا پوری دنیا نے. آپ کو نہیں لگتا کہ وہاں بچوں نے چیختے ہوئے بھوکے گلوں سے، خشک گلوں سے کتنا پکارا ہوگا؟
تو ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ معصوموں کی بالکل یہ نہیں وہ اگنور کرتا. ٹھیک ہے ہم جیسے گناہ گاروں کی کوئی اتنی ویلیو نہیں ہے کہ ہم منہ سے اچھا کہیں یا برا کہیں, لیکن جو معصوم ہے, جو اللہ کی مخلوق ہے, جو سسٹم کے اندر جس نے کوئی گناہ نہیں کیا, جس نے سسٹم کا بھی کوئی بگاڑا کچھ نہیں, وہ معصوم بچے, ان کی آہیں دنیا کو لے کے ڈوبیں گی. اور ابھی صرف آپ تو جس پانی کی اس پہ فیس کر رہے ہیں, ابھی تو جنگ World War 3 شروع ہو چکی ہے, ابھی بھی لوگ کئی اس میں ریلکٹنٹ ہیں, فیلنگ آف ڈینائل میں, لیکن یہ گھر گھر کی کہانی بنے گی, یہ غزہ کی کہانی آپ کے میرے گھر تک آنی ہے. اور World War 3 کا جو آپ ابھی دیکھیں گے, ابھی ٹریلر جو ہے اس میں مزید ایک انٹینسٹی آپ کو ستمبر میں ملے گی. اور ہم نے بلکہ ویڈیو یاد ہے کی تھی اس پہ, ستمبر ہوگا, تو یہ اس وقت تو شوگر لگ رہا تھا کہ یہ تھم نیل پتہ نہیں کس نے کیسے کر دیا, لیکن ابھی آپ لوگ وٹنس کریں گے اس سب کو. کرنے کی بات یہ ہے کہ آپ کو یاد کریں کہ ہم نے یہ بھی عرض کی تھی کہ ہر چیز پہلی دفعہ ہوگی. آپ لوگ مطلب ہر خبر کے ساتھ دیکھیں گے یہ جملہ سننے کو ملے گا. یہ سب سے بڑا اسٹرالوجیکلی, میں اسٹرالوجی کو کہتا ہوں کہ جو اس کی فائدہ ہے اس علم کا, اس کی فور کاسٹنگ سب سے بیسٹ ہے کہ اس نے اس طریقے سے بیان کیا کہ ہر خبر کے ساتھ یہ لگا ہوگا پہلی بار ایسا ہوا, 100 سالوں میں پہلی بار, بلکہ یہ میرے جملے بھی آپ کو یاد آ جائیں گے. تو وہی اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ 100 سالوں میں. تو مودی جو ہے وہ ڈیفینیٹلی قدرت سے کھیل گیا, اور اب اس کو اس کی پرائس پے کرنی ہے, اور وہ سب سے زیادہ کریٹیکل ہے کیونکہ ظاہری بات ہے جہاں آبادی زیادہ ہے, جہاں اس کی لینتھ زیادہ ہے دریاؤں کی, چیزوں کی, تو وہ تو ڈیفینیٹلی مودی کے لیے تو ایک بہت بڑا سر درد بن جائے گا, اور پچھتائے گا اس وقت کو جب اس نے پانی کو مشغلہ بنایا یا اپنی اس کا ہتھیار کے طور پہ کوشش کی. کیونکہ اب ہم جتنے مرضی انسان جب قدرت سے ابو ہونے کے لگتا ہے تو قدرت تو بالکل فلیٹ کر دیتی ہے. اور اب آپ دیکھیں گے کہ, اور پھر یہ صرف یہیں کی بات نہیں ہے, پاکستان انڈیا کی بات نہیں ہے, آپ کا یہ جو ساؤتھ ایسٹ ایشیا پورا ہائیلی کریٹیکل ہے. اس میں تھائی لینڈ ہو, اس میں آپ کا ملیشیا ہو, انڈونیشیا, جتنے بھی یہ سارے ممالک ہیں, ایون بنگلہ دیش بھی اپنی اس کو کر لے, وہ جیسے کہتے تیاریاں کر لے.